जीप हल्के से झटके के साथ रुक चुकी थी। बारिश ऐसे बरस रही थी कि आज ही सारा गांव ले डूबेगी। और वहीं पर चौधरी का बेटा, जिसका नाम हसन था, वो जीप में बैठा हुआ इस मौसम को कोस रहा था कि मुझे भी शिकार की पड़ी थी। शिकार तो अच्छा ना हुआ, ऊपर से ये मौसम भी खराब हो गया। कुछ ही फासले का जंगल खत्म होने पर रह गया है और फिर ये सड़क, लंबी कच्ची सड़क, और फिर वो खंडर नुमा हवेली, वो पार करके फिर कहीं जाकर चौकी आएगी और फिर मेरा गांव। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि मैं कैसे अब उतरकर इतना लंबा सफ़र तय करूँगा। मैंने अपना एक भी मुलाजिम आज साथ नहीं लिया था। बस दूर दूर तक गहरे बादलों का कोई भी चांस न था, लेकिन अचानक आसमान पर बादल घिर आए थे और मेरी तीतरों की बर्ड हंटिंग धरी की धरी रह गई। मेरा मचान भी पूरा भीग गया था और बस फिर क्या था, शाम के 4 बजे इतनी अंधेरी आई कि अब मैं वापस जा रहा था और मेरा टायर जंगल के बीच किसी दलदली नुमा चीज़ में जा फंसा था। अब मैं अपना सर पकड़कर बैठा था कि मुझे बस इस जीप को अकेले ही धक्का मारकर निकालना होगा। हसन अंधेरी में जीप से नीचे उतरा, गन साइड में रखी और अकेले ही जीप को अपने ताकतवर हाथों से धक्का देने लगा। अब तो उसके हाथ भी शल होने लगे थे। उसने जीप से कमर की टेक लगाई और वापसी दोबारा धक्का देना शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता जीप उस कच्ची नुमा दलदल से बाहर आ रही थी और देखते ही देखते जीप का पिछला टायर उस जगह से मुकम्मल बाहर आ गया था। हसन ने एकदम जीत का नारा लगाया और वापस जीप स्टार्ट की और जंगल से बाहर की जानिब की राह ली। जीप की हेडलाइट्स खुली थीं। गन उसकी पिछली ही सीट पर रखी रह गई थी, जिसे वो गालिबन उठाना भूल गया था। आहिस्ता आहिस्ता रास्ते में इधर उधर तेज हवा के झक्कड़े चल रहे थे। दरख्त जिससे उखड़ कर यहाँ से वहाँ गिर जाएंगे। अब तो बहुत ही तेज हवाओं के गुब्बार से बनने लगे थे। उसे समझ नहीं आ रही थी कि क्या करे। उसने जीप कुछ ही फासले पर आगे जाकर एक नीचे वाले रास्ते पर जाते हुए साइड पे खड़ी की और इर्द गिर्द नजरें घुमाने लगा। दूर दूर तक खेत ही खेत फैले हुए थे। जाऊं तो कहाँ जाऊं? कुछ ही फासले पर उसे आगे वही खंडरनुमा हवेली दिखाई दी, जो हसन के पुरखों की हवेली थी। अब वहाँ कोई रहता तो न था, क्योंकि बीच गांव में इन्होंने बहुत बड़ी हवेली जो बना ली थी और इस जंगल के पास बसे हुए खेतों के साथ लगी ये हवेली को वो खाली करके अब वहाँ शिफ्ट हो चुके थे। उसको सिवाय इस बात के अब कुछ और सुझाई न दिया कि अब वहाँ से बेहतर पनाह कहीं नहीं मिल सकती। उसने दोबारा जीप संभाली और अब हवेली की तरफ का रास्ता लिया। 3-4 मिनट में वो हवेली के बड़े से दरवाजे के बाहर खड़ा था। बारिश बहुत तेज बरस रही थी। आसमान पर बादल बहुत भयानक तरीके से गरज रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता जीप उसने अब दरवाज़ा खोल के अंदर खड़ी कर दी और खुद भागता हुआ बड़ी सी राहदारी और दालान को अबूर करता हुआ अब सीढ़ियों की दहलीज पर जा पहुंचा था। जिंदगी में हसन का कभी इत्तेफाक न हुआ था कि वो यहाँ हवेली की जानिब भटकता, क्योंकि उसे एक आध माह ही हुए थे फॉरेनर से तालीम मुकम्मल करके आए हुए, जब भी वो यहाँ अपने शौक पूरे करने बर्ड हंटिंग के अक्सर व बेशतर जंगल की तरफ निकल जाता था। और आज वो छुपकर आया था, क्योंकि अब्बाजान की सख्त तनकीद थी
کہ تمہیں اب پر ڈنٹنگ نہیں کرنی، اس طریقے سے گاؤں کے اور بھی نوجوان گاؤں کے پرندے ماریں گے، تم سے انہیں رغبت ملے گی۔ لہذا وہ چھپتے چھپاتے آج ایک ناکام شکار کھیلتے ہوئے واپس اس حویلی کے اندر آ گیا تھا۔ 400 گھپ اندھیرا، اتنا گہرا اندھیرا کہ دور سے آتی ہوئی مغرب کی اذانوں نے اب بہت زیادہ حسن کو تشویش میں ڈال دیا تھا کہ اب تو گھر میں بھی سب طرف ابا نے نوکر بھگا دیے ہوں گے اور کسی نہ کسی نے میرے جنگل میں جانے کی خبر دے ہی دی ہوگی۔ حسن گہری سوچ میں تھا کہ اب یہاں سے واپس کیسے جایا جائے، بارش تھمے تو میں یہاں سے نکلوں۔ حسن بھی پیر پھیلائے ایک جانب بیٹھا ہی تھا۔ حسن گھٹنوں میں سر دیے بیٹھا بارش کے رکنے کا انتظار کر رہا تھا اور اسے ایک ہی صدمہ کھایا جا رہا تھا کہ ابا آج اسے چھوڑیں گے نہیں۔ ابا کے بیجا لاڈ پیار نہیں تو حسن کو اتنا بگاڑ کے رکھ دیا تھا۔ وہ ایسا بھی بگڑا ہوا نہ تھا، بس شکار کے لیے اسے کریز تھا۔ تھوڑی ہی دیر نہ گزری تھی کہ فون بج اٹھا۔ حسن نے نظریں ڈالی موبائل پر تو اس کے ابو کا کال تھا۔ فون ریسیو کر لیا۔ ابو میں یہاں حویلی میں ہوں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، جیسے ہی بارش رکے گی میں آ جاؤں گا۔ ابو کا یہ سننا تھا کہ ان کے ہوش اڑ گئے۔ بیٹا ابھی کے ابھی حویلی چھوڑ دو، تم یہاں کیا لینے آئے ہو؟ تمہیں کیا پڑی تھی؟ بارش ہی تو ہو رہی ہے، ابا جیپ جگہ جگہ پھنس رہی ہے کچی زمین کی وجہ سے، اور میں اکیلا ہوں، بیچ میں بھی پھنس گئی تھی، بہت مشکلوں سے دھکے لگا کر میں نے ٹائر اس دلدلی زمین سے نکالا ہے۔ وہ تمام باتیں ابا کو بتا رہے تھے اور ابا جان بہت زیادہ پریشان ہو گئے تھے اور انہوں نے اجلت میں موبائل شاید سوئچ آف کر دیا تھا۔ حسن بار بار کال لگاتا رہا لیکن فون دوبارہ ریسیو نہ ہوا۔ نہ جانے ابا جان کو یہاں سے کیا پریشانی ہو گئی۔ خیر بارش رکے گی تبھی نکلوں گا۔ وہاں پر حویلی میں چودھری رانا بہت پریشان ہو گئے تھے۔ انہوں نے تمام نوکروں کو بولا کہ جلدی سے گاڑیاں نکالو اور پرانی حویلی کی طرف چلو، حسن وہاں جا چکا ہے، میرا بیٹا خیریت سے ہو، اور خود بھی آگے ایک کار میں جا بیٹھا۔ راستہ بہت زیادہ دشوار ہو گیا تھا۔ واقعی میں آج چودھری کو احساس ہو رہا تھا کہ گاؤں کی یہ کچی زمین ان گاڑیوں کے لیے نہیں۔ اتنی دھواں دھار بارش نے زمین بہت کچی کر دی تھی۔ بہت پریشانی میں سب ایک دوسرے کی شکل دیکھ رہے تھے۔ چودھری گاڑیاں آگے نہ جا سکیں گی، پیدل چلو۔ گاڑیوں سے اتر گئے تھے اور آہستہ آہستہ اب پیدل چھتریاں سنبھالے اندھیرے میں بیچ کھیتوں کے اس پرانی حویلی کی طرف جا رہے تھے۔ وہیں پر حسن اب تھک کر ایک لمبی انگڑائی بھرتا ہے۔ بھوک لگی ہے بہت زوروں کی، کیا کروں؟ آسمان دیکھوں تو بارش برس رہی ہے، پیٹ خالی ہے۔ خود ہی خود وہ باتیں کر رہا تھا اور پھر اٹھ کھڑا ہوا۔ چلو آج حویلی کا ایک ٹور ہی لگا لیا جائے۔ اس نے موبائل کی ٹارچ آن کی اور آہستہ آہستہ اب سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ سیڑھیاں چڑھتے چڑھتے وہ دائیں جانب مڑ گیا۔ لائن سے کمرے بنے تھے۔ دادا جان نے اس حویلی میں خوب محنت کری ہے لگتا ہے۔ کتنے موٹے موٹے دروازے ہیں اور سب کے سب اتنے موٹے اور مضبوط تالوں سے بند۔ ایک ایک دروازے کو ہاتھ لگاتا ہوا وہ آگے بڑھ رہا تھا کہ اچانک دوسری طرف سے نیچے جاتی ہوئی سیڑھیوں کی طرف اتر گیا، پھر الٹے جانب مڑ گیا۔ وہاں پر ایک شاید وہ سیدھا سا کمرہ تھا جہاں سوکھی گھاس پھوس پڑی تھی اور کونے میں ایک مٹکا سا رکھا تھا۔ کچھ بیڑیاں پڑی تھیں۔ یہ کیسی جگہ ہے؟ عجیب سی، لگتا ہے یہاں
कोई जानवर बंद होता होगा। इतनी देर में उसे पीछे से कोई आवाज़ सुनाई दी। कौन है यहाँ? कौन है? हसन चिल्लाया। जो कोई भी हो सामने आ जाओ, इससे पहले कि कुछ बुरा हो। थोड़ी ही देर ना गुजरी थी कि एक खूबसूरत सी लड़की बिल्कुल सामने आ खड़ी हुई। मैं हूँ, कुछ मत करिएगा। हसन उसको देखता ही रह गया। तुम यहाँ हमारी हवेली में क्या कर रही हो? क्या मतलब ये आपकी हवेली है? ये कहकर वो थोड़ा सटपटा सी गई। हसन की हंसी छूट गई। डरने की बात नहीं। हाँ, ये मेरी पुरखों की हवेली है। अब हम यहाँ नहीं रहते। तो मोहतरमा, आप यहाँ कैसे, क्या कर रही हैं? वो आस्ता आस्ता पीछे हटते हुए बोली, मैं यहाँ इस कमरे में छुपी हुई हूँ। मैं यहाँ पिछले 15 दिन से रहने के लिए आई हूँ। मेरी अम्मा को गुजरे कुछ ही दिन हुए हैं। गांव वाले मुझ पर बुरी नज़र रखते हैं, इसलिए मैं यहाँ छुप कर रहती हूँ। कितने दिन रहोगी? जब तक कोई ठिकाना नहीं बन जाता। और वो ठिकाना क्या है मुझे भी नहीं मालूम। तुम्हारे खाने पीने का क्या होता है? वो हम ले आते हैं। मतलब तुम्हारे साथ कोई और भी है? हाँ, मेरी एक और छोटी बहन। हम दोनों बहनें यहाँ रहते हैं। हसन थोड़ा मुतमईन हुआ। अभी कहाँ है तुम्हारी वो छोटी बहन? वो भी पकाने के लिए कुछ लेने के लिए गई थी, लेकिन बारिश की वजह से शायद कहीं रुक गई है। बारिश थमेगी तो वो भी आ जाएगी। अच्छा अच्छा, तो मतलब तुम भी भूखी हो? तो क्या आप भी भूखे हैं? जी जी, मैं भी भूखा हूँ। फिर हसन ने अपनी तमाम कहानी उस लड़की को सुनाई। माजरत के साथ, क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम मीना है। और तुम्हारी छोटी बहन का नाम? वो उसका नाम हिना है। अच्छा, मीना और हिना, खासा मिलता जुलता नाम है। कितनी छोटी है तुमसे? ये क्या आप मुझसे इतनी मालूमातें ले रहे हैं? आएगी तो देख लेना। अच्छा, तो इस घुप अंधेरे में तुम्हें डर नहीं लगता? जनाब, हम गांव के लोग हैं और हमें क्यों डर लगेगा? तो जनाब, ये एक तरीके की चोरी भी है, किसी की हवेली में छुप कर रहना। कोई क्या मतलब? कोई अगर डाकू चोर उचक्का यहाँ रात बेरात घुस आए और यहाँ नौजवान लड़कियों को देखे तो वो क्या असर करेगा? ये कहकर मीना थोड़ी सी शर्मिंदा हो गई थी। ये सुनकर वो हम यहीं छुप जाती हैं। अभी तक तो इस हवेली में किसी ने रुख नहीं किया। सबको पता है ये राना की हवेली है। अच्छा, तो तुम मेरे अब्बू का भी नाम जानती हो? जी जी, सब जानते हैं ये राना के पुरखों की हवेली है। तो तुम एहतराम से नाम क्यों नहीं लेती? जी जी, राना चौधरी साहब की हवेली है। आइए, आप बैठ जाइए। आप तो पूरे भीगे हुए हैं। हाँ खैर, अब तो मैं खासा सूख चुका हूँ। और आग जलाने के लिए कोई माचिस वाचिस? जी जी, माचिस का यहाँ क्या काम? हम माचिस नहीं जलाती। तो फिर खाना हम अपने घर से ही पका कर यहाँ ले आते हैं। हम सिर्फ यहाँ रात बसर करने आते हैं और सुबह चले जाते हैं। हमें खतरा वहाँ रात को है, दिन को नहीं। हसन को मीना बहुत ज़्यादा पसंद आ गई थी और वो अंदर ही अंदर उसके बारे में कुछ और ही सोच चुका था। मीना भी साइड में जा बैठी थी और बेड़ियां हाथ में लेकर उन्हें गोल गोल घुमाने लगी। हसन भी मोबाइल चलाने में मसरूफ हो गया था। यहाँ वहाँ देखते हुए उसकी फिर नज़र मीना पर पड़ी। मीना अब भी वो सूखी हुई घास घूर रही थी। क्या हुआ, सब खैर है? जी बिल्कुल खैर है। आपने अपना नाम नहीं बताया। मेरा नाम हसन है। जी हसन साहब, बिल्कुल खैर है। आपकी बहन अभी तक नहीं लौटी, कोई परेशानी वाली बात नहीं। अगर नहीं भी लौटेगी तो फिर मैं ही चली जाऊंगी। अच्छा, तो आप अंधेरे में चली भी जाएंगी? जी जी बिल्कुल, मैं उसे लेने के लिए चली जाती हूँ। आप हमसे इतनी मालूमात ना लगाइए।
حسن ایک دم پھر خاموش ہو گیا۔ دور سے آتی ہوئی کتوں کے بھونکنے کی آوازوں نے حسن کو تھوڑا سا محتاط کر دیا تھا۔ وہ سہم گیا۔ لگتا ہے ابا آ گئے ہیں۔ کیا مطلب؟ وہ ایک دم کھڑا ہوا اور باہر کی جانب جانے لگا۔ آپ یہیں ٹھہریے، میں جیسے تیسے معاملہ سنبھال لیتا ہوں۔ تو کیا کل آپ سے ملاقات ہو سکتی ہے؟ جی، جب بھی آپ کا دل ہو آپ رات کی گہرائی میں ہی آئیے گا، دن میں ہم آپ کو نہیں ملیں گے۔ اور آپ کی چھوٹی بہن، وہ اس کی آپ پرواہ نہ کیجیے۔ اچھی رہی آپ سے ملاقات۔ یہ کہہ کر حسن جلدی بائیں جانب سے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اب تمام کمروں کو عبور کرتے ہوئے واپسی سیڑھی سے اترتے ہوئے اب بڑے سے دالان میں پہنچ گیا تھا۔ اتنی دیر میں چودھری رانا اپنے تمام کارندوں کے ساتھ باہر کھڑا تھا۔ حسن نے دور سے ہی آواز لگا دی تھی، بابا جان میں آ رہا ہوں۔ بابا جان پریشان ہو گئے تھے اور حویلی کے باہر ہی کھڑے تھے۔ ہم تمہیں پیدل ہی لینے آ گئے ہیں۔ احمق لڑکے، کم از کم کسی کو اپنے ساتھ ہی لے جاتے۔ وہ چاروں طرف حویلی کو گھور رہے تھے اور حسن کہنے لگا، بابا جان حویلی کا بھی چکر لگا لیا کریں، یہ تو آپ نے بالکل ہی لاوارث کر دی۔ یہ لاوارث نہیں ہے بیٹا، اس کے وارث ابھی زندہ ہیں۔ تم باہر آؤ اور یہ جیپ یہیں چھوڑ دو، اسے کل کوئی بھی آ کر لے جائے گا۔ ایک چھتری حسن کے ہاتھ میں بھی تھما دی تھی اور حسن سے چھتری رانا کے دوسرے کارندے نے فوراً لے لی تھی اور اب سب چھتریوں میں خود کو ڈھانکے ہوئے اپنے گھر کی جانب بڑھ رہے تھے۔ پونا گھنٹہ لگا تھا گھر پہنچتے رانا کی ماں بہت زیادہ پریشان ہو رہی تھی۔ حسن کو دیکھ کر ایک دم چیخ پڑی، یہ کیسا پوتا ہے میرا جس کو اتنی اندھیری میں شکار کرنے کی سوچی؟ خدا نخواستہ تمہیں کچھ ہو جاتا تو میں اتنا خوبصورت پوتا کہاں سے لاتی؟ یہ کہہ کر حسن کی دادی نے حسن کو گلے سے لگا لیا اور رونے لگیں۔ دادی پریشان نہیں ہوتے، دیکھو میں خیریت سے آ گیا ہوں۔ یہ کہہ کر اب حسن گھر آ چکا تھا اور سب کھانے کی میز پر کھانا کھا رہے تھے۔ حسن کو آہستہ آہستہ بخار ہونے لگا تھا اور اب وہ اپنے کمرے میں جا کر آرام کرنے لگا۔ اتنی دیر میں حسن کی امی اس کے لیے دودھ لے آئی تھیں اور ساتھ میں کچھ میڈیسن بھی۔ یہ کھا کے آرام سے سو جانا بیٹا، اور دیکھو احتیاط کرو، آئندہ کبھی اس حویلی کی جانب مت جانا، وہاں ہمیں چھوڑے ہوئے برسوں ہوئے، ہم نہیں جاتے۔ بیٹا جس کام سے بڑے روکیں اس کام سے رک جانے میں ہی بہتری ہوتی ہے۔ 2 دن گزر گئے تھے۔ حسن کا تو دل ہی نہیں لگ رہا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ مینا کے بارے میں سوچ پڑتا، اور سوچتے سوچتے اس کے قدم آج حویلی کی جانب اٹھ رہے تھے۔ وہ اپنی حویلی کے بائیں جانب سے چھپتے چھپاتے اب بیچ راستہ عبور کرتے ہوئے رات کے 10:30 بجے اب دوسری حویلی کی جانب جا رہا تھا۔ اس کو یہ راستہ بھی خوب یاد تھا۔ موسم خاصا بہتر تھا، ہوا ایک دم خاموش تھی، آسمان پر ستارے واضح چمک رہے تھے۔ اس نے پینٹ کے پیک پر پسٹل لگائی اور آہستہ آہستہ چلتے چلا جا رہا تھا۔ اتنا چلا کہ کھیتوں کے بیچ میں اسے اپنی بڑی سی وہ پرانی حویلی دکھائی تھی۔ اس کے چہرے پر طویل مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ دونوں ہاتھوں کو مسل رہا تھا اور اب اپنے دونوں ہاتھ پینٹ کی جیبوں میں ڈالتے ہوئے سیٹی بجاتے ہوئے حویلی کی جانب تیزی سے بڑھنے لگا۔ حویلی کا آہنی دروازہ کھول کر اب وہ سیدھے اندر داخل ہو گیا تھا۔ اس نے اب بڑا سا دالان پار کر کے سیدھا اندر آیا
और सीधी जानिब से बड़ी सीढ़ियाँ चढ़ते हुए तमाम दरवाज़ों को हाथ लगाते हुए बाएं जानिब सीढ़ियाँ उतर गया और अब वहीं उस टूटे कच्चे कमरे में खड़ा था जहाँ मीना घुटनों में सर दिए बैठी थी। उसके दराज बाल फैले हुए थे, वो अंधेरे में भी चमक रही थी। तुम इतने अंधेरे में बैठी हो मीना? मुझे पता था आप आने वाले हैं हसन साहब। 2 दिन हुए मेरा दिल नहीं लग रहा था और आज चले आप आ ही गए हैं। ये कहकर उसने अपने बाल समेटे और बड़ा सा जूड़ा बना लिया। आपकी छोटी बहन नज़र नहीं आ रही? हाँ, आज वो घर पर ही ठहरेगी। उसे बुखार था, लिहाजा मैं उसे अंदर छुपा आई और ताला भी लगा कर आ गई हूँ ताकि कोई घर के अंदर कूदने की हिम्मत ना करे। अच्छा, आप मुझे अपना घर क्यों नहीं दिखा देती? मैं कुछ मुलाजिम आपके घर के बाहर रख दूंगा। आप ऐसा कब तक करेंगे? और हम ठहरे गरीब लोग, गरीबों के यहाँ बाहर कोई मुलाजिम पहरे तो नहीं देता। हाँ, ये तो है। और सुनाए, आपकी तबीयत कैसी है? हसन चौंक गया। आपको कैसे मालूम मेरी तबीयत ख़राब थी? मैंने तो सिर्फ एहतियातन आपकी तबीयत पूछी है। हाँ, मैं ठीक हूँ। और आप कैसी हैं मीना? मैं भी ठीक हूँ। मीना खड़ी हो गई थी और साइड से रास्ता मांगते हुए बाहर की जानिब खड़ी हुई। आप बहुत खूबसूरत हैं। जी शुक्रिया, लेकिन इस हवेली में आपका ही राज है। देखो कब तक रहता है। कुछ ही टाइम हुआ है हमें यहाँ छुपते हुए, लेकिन मुझे समझ नहीं आती। दिन भर तो आप गांव में होती हैं और रात को यहाँ आ जाती हैं। हाँ, बस ऐसा ही चल रहा है। मेरी दूर परे की मौसी बराबर वाले गांव में रहती है। सोचती हूँ कुछ टाइम के लिए वहाँ चली जाऊँ। हसन एकदम बोल उठा, अरे क्या ज़रूरत है जाने की? अच्छा, आप कुछ खाएंगी? नहीं, हम खाना खा चुके हैं। हसन ने अपनी जेब से कुछ खाने का सामान निकाला। मीना वो देखकर हंस पड़ी। ये आप किसके लिए लेकर आए हैं? वो आपके लिए। अच्छा, तो साइड में रख दीजिए। वो एक छोटा सा शॉपर था जिसमें शायद कुछ पुलाव की सी खुशबू आ रही थी। खुशबू तो बहुत अच्छी है। हाँ, बीफ पुलाव है। बीफ पुलाव? जी, वो गोश्त के चावल है। गोश्त के चावल हैं? अच्छा, तो थैली खोल के देख लूँ मैं? मीना फौरन आगे बढ़ी और थैली खोल ली। बोटियों से भरी हुई थैली। मीना ने हसन को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया और एक एक करके बोटियाँ खाने लगी। हसन मारे हंसी के लोटपोट होने लगा। मीना छिप गई थी और थैली बंद करके रख दी। हंसी आ रही है? वो हम गांव वाले हैं ना, तो गोश्त साल में एक ही दफ़ा कभी कभी नसीब होता है, और वो भी हम जैसों को। अच्छा, तो मैं तुम्हारे लिए रोज़ थोड़ा गोश्त ले आया करूं? वाकई में? आप यहाँ रोज़ आएंगे? हाँ, क्यों नहीं। करते करते 2 हफ्ते गुजर गए थे। हसन दिन ब दिन कमज़ोर होता जा रहा था। रोज़ सुबह उसे बुखार चढ़ जाता और मगरिब के बाद वो खुद ब खुद ठीक हो जाया करता। हसन के अब्बू भी खासे परेशान थे। उसकी पढ़ाई का सेमेस्टर दोबारा शुरू होने वाला था। अगले हफ्ते उसकी फ़्लाइट थी जिसे वो किसी सूरत में मनसूख कराना चाहता था। वो भी मज़ीद यहाँ रुकना चाहता था, लेकिन किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। उसके टिकट्स आ चुके थे। आज हसन बहुत ज़्यादा दुखी था क्योंकि ठीक 3 रोज़ बाद वो यहाँ से चला जाता। उसे मीना बहुत याद आ रही थी। उसने आज जल्दी जाने की सोची और मीना को सरप्राइज़ करने का भी सोच रखा था। कहाँ जा रहे हो बरखुरदार? कहीं नहीं, बस ऐसे ही गाँव का चक्कर लगा कर आऊँगा। दोपहर के 2 बजे थे। उसने जीप निकाली, 2 मुलाजिम पीछे बिठाए और गांव की गली गली घूमने लगा। उसे
کہیں سے بھی مینا کی خوشبو نہیں آئی۔ وہ پریشان ہو رہا تھا، کہیں تو اسے مینا نظر آئے، لیکن کہیں کوئی تو کہیں کوئی، مینا یا ہینا اسے کہیں بھی نظر نہ آئے۔ اس کی ہمت تک نہ تھی کہ وہ گاؤں میں رک کر پوچھ ہی لے کہ یہاں مینا نام کی لڑکی رہتی ہے، تو ان کے چودھری صاحب کو شک ہو جانا تھا، اور پھر وہ مینا کا جو حشر کرتے وہ حسن بخوبی جانتا تھا۔ وہ ناکام گھر لوٹ آیا تھا، اس کے سامان کی پیکنگ ہو چکی تھی اور حسن اپنے آپ کو کمرے پہ بند کر چکا تھا۔ اس کا دل ہی نہیں لگ رہا تھا، وہ اب پڑھنے کے لیے لندن جانا ہی نہیں چاہتا تھا۔ مینا اس کے دل دماغ پر چھا چکی تھی، اسے مینا سے بہت گہری محبت ہو گئی تھی۔ رات کے 2:30 بجے تھے جب احسن واپس اس حویلی کی جانب جا رہا تھا۔ آج وہ کھانا لے جانا بھول گیا اور پیدل پیدل ہی حویلی کی جانب کا رخ کیا۔ آج اس نے اپنی گن بھی نہ رکھی تھی، کیونکہ اس کا دل اور دماغ دونوں سن تھے، تھکاوٹ سے چور، نیند آنکھوں میں بھرے ہوئے۔ حسن جنگل اور کھیت عبور کرتے ہوئے بیچوں بیچ حویلی کے جا پہنچا۔ نہ جانے کیا ہوا، اسے ایک دم سے چکر آئے۔ ابھی وہ دروازے تک پہنچتا ہی کہ وہ چکرا کر وہیں گر گیا۔ اس کی کمزوری اور نقاہت بہت بڑھ گئی تھی، وہ چاہتے ہوئے بھی اپنی آنکھیں نہ کھول پا رہا تھا، اس کی آنکھیں اندھیرے میں ڈوب گئی تھیں۔ وہ دروازے کے سائڈ پر ایک بڑے سے درخت کے پیچھے ہی گرا تھا کہ جب اچانک اسے کسی آواز نے جگا دیا۔ وہ آواز جو مینا کے قدموں کی تھی۔ اس کے پیروں میں بہت خوبصورت پازیبیں ہوا کرتی تھیں جن سے وہ کھیلا کرتا، انہیں ہاتھ لگاتا، انہیں چھوتا۔ وہ موٹی بڑی بڑی سی چاندی کی پازیبیں مینا کے پیروں میں بہت خوبصورت لگتی تھیں۔ اس کے کان اور اس کا سکس سینس جاگ چکا تھا، یہ مینا کے قدموں کی آہٹ ہے جو کہ شاید اب جا رہی ہے کہیں۔ حسن نے کروٹ لی اور خود کو اٹھانے کی کوشش کی۔ اس نے دیکھا مینا حویلی کے دروازے سے نکل کر اب بائیں جانب جا رہی ہے۔ حسن اسے آواز لگانا چاہتا تھا، لیکن اس کے منہ سے آواز ہی نہیں نکل رہی تھی۔ اس نے اپنا سر پھر سے ایک دفعہ زمین پہ دے مارا اور واپسی اپنے چہرے کو زمین کی خاک چٹا دی۔ تھوڑی ہی دیر میں خود کو اٹھایا اور سر گھومتے ہوئے بیٹھا۔ اس نے دیکھا کہ ہینا ابھی بھی اس کچی سڑک سے سیدھی جا رہی تھی۔ حسن نے اپنے کپڑے جھاڑے، اپنے حواس بحال کیے اور آہستہ آہستہ مینا کے پیچھے چلنے لگا۔ چلتے ہی چلتے اس نے دیکھا مینا نہ پیچھے دیکھتی ہے، نہ دائیں نہ بائیں۔ اسے تو کتوں کے بھونکنے کا بھی ڈر نہیں ہے، سیدھی چلتی ہی جا رہی ہے۔ وہ اب جنگل میں داخل ہو گئی تھی، حسن بھی اس کے پیچھے پیچھے تھا۔ اس نے دیکھا کہ جنگل میں جس جگہ اس کی جیپ پھنسی تھی اس کے ساتھ ہی ایک بڑا سا کنواں تھا۔ مینا اس کنویں کے اوپر جا کھڑی ہوئی۔ حسن درخت کے پیچھے سے کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ مینا نے اپنا آپ کو بتلنا شروع کیا ہے۔ اس کے خوبصورت کپڑے اب میلے کچیلے ہونے لگے تھے، اس کا خوبصورت وجود اب کالا اور پھیکا پڑنے لگا تھا، اس کے سیاہ لمبے بال سفید ہونے لگے تھے۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھ ہوا میں بلند کیے، ایک بھیانک چیخ ماری اور کنویں میں چھلانگ لگا دی۔ حسن نے جب یہ سب آنکھوں سے دیکھا، خوف سے اس کی کھکی بن گئی اور اس نے اپنا دل تھام لیا۔ وہ درخت کے پیچھے کھڑا منو ٹنو وسنی ہو گیا تھا اور اب وہ وہیں سر دیے بیٹھا تھا۔
آسمان پر سورج نکل آیا تھا۔ تو یہ تھا مینا کا وہ گاؤں، اور یہ تھا اس کا وہ کچا گھر جس میں یہ رہا کرتی تھی۔ لیکن یہ مینا نہیں، بلکہ کوئی ڈائن ہی ہے، یا کوئی چڑیل، یا کوئی بھوتنی۔ اس نے اللہ کا لاکھ شکر ادا کیا۔ وہ بوجھل قدموں سے اب واپس جا رہا تھا۔ وہ کرتا بھی کیا؟ وہ بتاتا بھی کس کو کہ پچھلے 1 ماہ سے وہ کسی خوبصورت بھوت سے مل رہا تھا؟ حیرانی کی بات تھی کہ اس بھوتنی نے حسن کو نقصان نہ پہنچایا تھا۔ اس کی کیا وجہ تھی؟ کئی سوال اس کے دل میں اب گھر کر گئے تھے۔ انہی باتوں کو سوچتے سوچتے وہ حویلی جا پہنچا۔ چوکیدار نے دروازہ کھولا اور پیچھے بڑھ کر دیکھا تو کوئی نہ تھا۔ صاحب جی، آپ اتنی صبح؟ ہاں، مارننگ واک۔ زیادہ بات نہیں کی اور سیدھا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ وہ اوندا ہو کر بیڈ پر پڑا تھا اور آنکھوں میں اس کے ڈھیروں آنسو تھے۔ وہ اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا۔ ایسی کون سی نیکی تھی کہ جس نے اس کی جان بچائی، اور ایسی کون سی سچائی تھی جو اللہ تعالیٰ نے اسے دکھائی؟ اگر وہ یہ سچائی نہ دیکھتا تو پھر وہ لندن میں پڑھائی کیسے کرتا؟ وہ تو سب کچھ مینا کو اپنی مان چکا تھا، بہت کچھ سوچوں میں آگے بڑھ چکا تھا۔ یہ تھا وہ دھوکہ جو اس بھوتنی نے مینا بن کر حسن کو دیا۔